بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: جددوا إيمانكم. قيل: يا رسول الله، كيف نجدد إيماننا؟ قال: أكثروا من قول لا إله إلا الله، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. میرے محترم بزرگ و دوستو عزیزو، آج دنیا کا ہر انسان کامیابی کی تلاش میں ہے. ہر کوئی چاہتا ہے وہ دنیا کا سب سے کامیاب انسان بن جائے، اور اس کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے وہ جو راستہ اختیار کرتا ہے وہ ان لوگوں کا راستہ اختیار کرتا ہے جو راستہ اسے ناکامی کی طرف لے جاتا ہے. وہ راستہ اختیار کرتا ہے جس راستے پر چل کر دنیا کے بڑے بڑے آنے والے بادشاہ اور بڑے بڑے لوگ جنہیں بڑا سمجھا جاتا تھا، جس راستے پہ چل کر ناکام ہوئے، آج کا ایمان والا اسی راستے پہ چل کے کامیاب ہونا چاہتا ہے. آج ہم کامیابی تلاش کر رہے ہیں مال کے راستے سے، حالانکہ مال اور دولت کامیابی کے حاصل کرنے کا ذریعہ نہیں ہے، راستہ نہیں ہے. اگر مال اور دولت کامیابی کے حاصل کرنے کا راستہ ہوتا تو قارون دنیا کا سب سے کامیاب ترین انسان ہوتا، کیونکہ قارون کے پاس جو خزانہ تھا ان خزانوں کی چابیاں 80-80 پہلوان لے کر چلا کرتے تھے، جس کے خزانے کی چابیاں اتنی تھی تو سوچو کہ اس کے خزانے کتنے ہوں گے. لیکن جس راستے پر وہ چلا ملک، جس راستے پر وہ چلا مال کے راستے پر، یہ مال والا راستہ اسے کامیاب نہیں کرا سکا، اور وہ ناکام ہو کر زمین میں دھسا دیا گیا اور قیامت تک زمین میں دھستا رہے گا. مال والا راستہ کامیابی کا راستہ ہوتا تو قارون دنیا کا سب سے کامیاب ترین انسان ہوتا. یا پھر دوستو بزرگ عزیزو، ہم کامیابی کو حاصل کرتے ہیں ملک و مال میں، حکومت اور سلطنت میں، حالانکہ حکومت اور سلطنت کا راستہ، ملک و مال کا راستہ، یہ بھی انسان کو ناکامی کی طرف لے جاتا ہے. آپ دیکھو، نمرود دنیا پر حکومت کرنے والا، پوری دنیا پہ جس کی حکومت تھی، دنیا میں چار ہی بادشاہ ایسے گزرے ہیں جن کی حکومت اور سلطنت پوری دنیا پر رہی ہے، جس میں
ایک سلیمان علیہ السلام ہے اور ایک ذوالقرنین ہے اور ایک نمرود ہے اور ایک بختنصر ہے. یہ چار ایسے بادشاہ گزرے ہیں جن کی حکومت پوری دنیا پر تھی. تو نمرود کو لے لو, حکومت ہے, تخت ہے, تاج ہے, سب کچھ ہے, فوج ہے, طاقت قوت ہے, سب کچھ ہے, ساری دنیا کا اکیلا بادشاہ ہے, لیکن اس کی بادشاہت, اس کا تخت اور تاج, اس کی فوج, اس کی طاقت اور قوت اسے کامیاب نہیں کرا سکی. وہ دنیا میں بھی ناکام ہو گیا اور آخرت کے اندر بھی ناکام ہو. اب جو لوگ یہ سمجھتے ہیں ہم ملک و مال کے راستے سے, حکومت اور سلطنت کے راستے سے کامیاب ہو جائیں گے, تو یہ ان کا دھوکہ ہے. وہ اس راستے پر چل کر کبھی بھی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے. میرے دوست بزرگ عزیز, آدمی سمجھتا ہے دنیا کی چیزیں اسے مل جائے, اسباب اسے حاصل ہو جائے, تو شاید وہ دنیا کا کامیاب انسان ہو جائے گا. کہ اچھی سواری ہو, اچھا بنگلہ ہو, عمدہ کھانے ہو, عمدہ پہننے ہو, یہ ساری چیزیں فرعون کے پاس بھی تھی, اور یہ ساری چیزیں اتنی تھی اس کے پاس کہ اس نے دعویٰ کیا انا ربکم الاعلی, میں تمہارا سب سے بڑا خدا ہوں, خدائی کا دعویٰ کیا. کہ نہر اس کے پیر کے نیچے سے بہہ رہی ہے اور شاندار عمارتیں بنگلے ہیں اس کے, ہر طرح کی آسائش سہولتیں سب کچھ اللہ نے اس کو دی تھی. دوستو بزرگ عزیز, فرعون ان سارے اسباب کے ہونے کے باوجود بھی دنیا میں کامیاب نہ ہو سکا, ہم کیسے فرعون والے راستے پہ چل کر کامیاب ہو جائیں گے؟ میرے دوستو بزرگ عزیز, اللہ پاک قرآن مجید میں قسم کھا کے فرما رہے ہیں والعصر ان الانسان لفی خسر, قسم ہے زمانے کی کہ انسان بڑے خسارے میں ہے, گھاٹے میں ہے, نقصان میں ہے, ناکامی میں ہے. اللہ پاک قسم کھا کے فرما رہے ہیں, زمانے کی قسم کھائی ہے, الا الذین آمنوا, لیکن کامیابی کا راستہ بتا دیا کہ آدمی کس راستے پہ چل کے کامیاب ہوگا. وہ کامیابی کا راستہ بتا دیا, کامیابی کی طرف جانے کے لیے کیا چیزیں انسان کے اندر ہونا چاہیے. فرمایا الا الذین آمنوا, الذین آمنوا جو لوگ ایمان لائے, وعملوا الصالحات نیک عمل کیے, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر حق کی دعوت دی اور صبر کی دعوت دی, کا یہ چار شرطیں جس کے اندر زندہ ہو گئی وہ کامیاب ہے. وہ گھاٹے سے نکل گیا, وہ نقصان سے نکل گیا, وہ ناکامی سے نکل گیا, کامیابی کی طرف آ گیا اور نفع کی طرف آ گیا, اور وہ آدمی دنیا میں بھی کامیاب ہے اور آخرت کے اندر بھی کامیاب. میرے دوست سب بزرگ عزیز, یہ جو چار شرطیں اللہ نے لگائی ہے, ان شرطوں کو معمولی نہ سمجھے, ان شرطوں کو زندگی میں لانے کے لیے کڑی محنت کرنی پڑتی ہے. صرف زبان سے آدمی کہہ دے میں ایمان والا ہوں, دو چار نمازیں, دو چار نیک عمل کر لے اور
تھوڑا سا وقت لگا لے اور یہ سوچ لے کہ چاروں شرطیں میرے اندر آ گئی تو دوستو بزرگ عزیزو یہ سوائے دھوکے کے اور کچھ نہیں ہے. ایمان چاہیے, حقیقت والا ایمان چاہیے کامیابی کے لیے. ہر کوئی چاہتا ہے کامیاب ہو, بچہ بھی چاہتا ہے کامیاب ہو, جوان بھی چاہتا ہے کامیاب ہو, بوڑھا بھی چاہتا ہے کامیاب ہو, مرد بھی چاہتا ہے کامیاب ہو, عورت بھی چاہتی ہے کامیاب ہو, ہر کوئی چاہتا ہے کامیاب ہو. اس کے لیے ایمان ضروری ہے. اللہ کے ذات عالی سے ہونے کا سچا یقین دل کے اندر ہونا یہ ضروری ہے. صرف نام کا مسلمان نہ ہو, یہ چلو مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے یا مسلمانوں کے جیسا نام رکھ لیا گیا یا مسلمانوں کے جیسے چند عمل کر لیے, اس کا نام ایمان والا نہیں. ہمیں دعویٰ ہے ایمان والا ہونے کا, حالانکہ دل اللہ کے یقین سے خالی ہے. زبان والا یقین ہے, دل اللہ کے یقین سے خالی ہے, اور دعویٰ یہ ہے کہ ہم ایمان والے. حضور کے زمانے میں دیہات والوں نے کہا ہم ایمان لائے, قالت الاعراب آمنا, فوراً اللہ کی طرف سے یہ بات آئی قل لم تؤمنوا, نبی جی آپ ان سے کہہ دیجئے تم ایمان نہیں لائے, تم ایمان والے نہیں, بلکہ یہ کہو بل قولوا اسلمنا, یہ کہو اسلمنا, ہم تو اسلام لائے ہیں. کیوں؟ ولما يدخل الايمان في قلوبكم, اس لیے کہ اب تک ایمان دل کے اندر اترا ہی نہیں. او دوستو بزرگ عزیز, صرف داڑھی ٹوپی رکھ لینے کا نام ایمان والا نہیں ہوتا, اور جب تک سچا ایمان نہ ہو اس وقت تک آدمی کامیاب نہیں ہو سکتا. اور قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی یہ نہیں دیکھیں گے کہ اس کے بعد اس کی زبان پر کتنے ایمان کے جملے تھے, کتنے ایمان کے الفاظ تھے. اس دن تو دل کے اندر دیکھا جائے گا اس کے دل کے اندر کیا تھا. وحصل ما فی الصدور, دل کے اندر کیا ہے, چیزوں کے بت ہے یا مخلوق کے نقشوں کے بت ہے یا مادی شکلوں کے بت ہے یا مادی اسباب کے بت اس کے دل کے اندر بھرے ہوئے ہیں, اس دن دل کو دیکھا جائے گا دل کے اندر کیا ہے. او دوستو بزرگ عزیز, محنت کر کے سچے ایمان کو دل کے اندر اتارنا. لا الہ الا اللہ, کسی سے نہیں ہوگا, کرنے والی ذات اکیلی تنہ تنہا صرف اور صرف ایک اللہ کی ہے. لا الہ الا اللہ, کسی سے کچھ نہیں ہوگا, جو کچھ ہوگا اللہ کے کرنے سے ہوگا. یہ ساری دنیا اللہ کی محتاج ہے, یہ زمین اللہ کی محتاج ہے, یہ آسمان اللہ کا محتاج ہے, اور یہ چاند سورج اور یہ پہاڑ, یہ سب کچھ اللہ کے محتاج ہے. یہ جتنی شکلیں کائنات کی نظر آ رہی ہے, یہ ساری کی ساری اللہ کی محتاج ہے. اور دوست بزرگ عزیزو, یہ جتنے مادی اسباب نظر آ رہے ہیں یہ سب کے سب اللہ کے محتاج ہے. اللہ کسی کے محتاج نہیں, وہ ان شکلوں سے جو چاہے وہ کر دے, وہ ان نقشوں سے جو چاہے وہ کر دے, وہ اس پر قادر ہے. وہ چاہے تو
آگ کو گلے گلزار بنا دے، وہ چاہے تو چھری کو کاٹنے سے روک دے، وہ اس پر قادر ہے، وہ چاہے تو زمین سے پانی نکالے، وہ چاہے تو بادلوں سے پانی کے برسائے بجائے آگ برسا دے، وہ اس پر قادر ہے۔ او دوستو بزرگو عزیزو، وہی ہے جو سب کچھ کر رہا ہے، اسی کے کرنے سے سب کچھ ہو رہا ہے، اور آئندہ جو کچھ ہونے والا ہے اسی کے کرنے سے ہونے والا ہے۔ اللہ کی بڑائی، اس کی عظمت، اس کی طاقت، اس کی قوت دل کے اندر آ جائے۔ اللہ ہی بڑے ہیں۔ اللہ اکبر، روزانہ 5 دفعہ مؤذن یہ آواز لگاتا ہے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ بڑے ہیں، اللہ بڑے ہیں، اللہ بڑے ہیں، اللہ بڑے ہیں۔ یہ جو عناصر اربعہ ہے، ان سب کی نفی ہو رہی ہے۔ نہ زمین بڑی ہے، نہ پانی بڑا ہے، نہ ہوائیں بڑی ہے، نہ آگ بڑی ہے، بلکہ بڑا تو صرف ایک اکیلا تنہ تنہا صرف اور صرف اللہ ہے۔ ہم مخلوق کو بڑا سمجھ رہے ہیں، دنیا والوں کو، شکل والوں کو، مادی نقشے والوں کو، مادی اسباب والوں کو ہم بڑا سمجھ رہے ہیں کہ یہ فلاں صاحب، ان کے پاس دنیا کا مادی ایک نقشہ ہے، یہ دیکھو فلاں یہ صاحب ہے، یہ فلاں وہ صاحب ہے۔ دنیا کی وجہ سے، چیزوں کی وجہ سے، شکلوں کی وجہ سے لوگوں کو ہم نے بڑا بنایا ہوا ہے، حالانکہ بڑے تو صرف اللہ ہے۔ دل کے اندر لوگوں کی بڑائی، مخلوق کی بڑائی، چیزوں کی بڑائی، یہ سارے جتنے گندے بت اور گندے یقین دل کے اندر ہے، اور مخلوق کی جتنی بڑائی دل کے اندر ہے، اس کو نکال کر اکیلے ایک اللہ کی بڑائی کو دل کے اندر داخل کرنا ہے کہ آدمی اللہ کے علاوہ کسی اور کو بڑا نہ سمجھے۔ اللہ ہی بڑے، وہی سب کچھ کرنے والے، وہی طاقت والے، قوت والے۔ اللہ پاک فرما رہے، ان القوت للہ جميعا، ساری طاقت اللہ کے لیے۔ اور ہمارا یقین یہ فلاں سپر پاور ہے، فلاں طاقت والا ہے، فلاں قوت والا ہے، فلاں یہ یوں کر دے گا، اور اس کے پاس اتنی طاقت ہے، لوگوں کی طاقت ہمارے دل کے اندر بیٹھی ہوئی، اور اس طاقت سے ہم متاثر ہیں۔ اللہ کی طاقت دل کے اندر نہیں ہے، اور ہم اللہ کی طاقت سے متاثر بھی نہیں ہیں۔ میرے دوست و بزرگ عزیز، طاقت والے تو اللہ ہے۔ دنیا میں جو بھی آیا اور اس نے یہ دعویٰ کیا میں طاقت والا ہوں، اللہ نے اسے اکھاڑ کر پھینک دیا۔ ایک قوم آئی، اللہ نے اس کو ڈیل ڈول دیا تھا، لمبے تگڑے ہوا کرتے تھے، 30 فٹ، 36 فٹ، 40 فٹ لمبے، اور چوڑے بھی ایسے ہی ہوا کرتے تھے، عمریں بھی اللہ نے خوب دی تھی۔ ایک مفسر فرماتے ہیں، ابن کثیر رحمت اللہ علیہ، ان کا بچہ 400 سال میں جا کر جوان ہوتا تھا۔ ہمارا بچہ 15 سال میں جوان ہوتا ہے، ان کا بچہ 400 سال کے بعد جوان ہوتا تھا، لیکن ان کے اندر یہ آ گیا کہ طاقت والے ہم ہیں۔ دعویٰ کر دیا انہوں نے، من اشد منا قوة، بتاؤ ہم سے بڑی طاقت والا کون، بتاؤ ہم سے بڑی قوت والا کون۔ دعویٰ کر بیٹھے کہ طاقت والے ہم، قوت والے ہم۔ نبی آئے، سمجھایا، ماننے کے لیے تیار تھی۔ ارے بھائی، ساری طاقت اللہ کے لیے، ماننے کے لیے تیار تھی کہ یہ تو اللہ کے بنائے ہوئے تھے، لیکن اللہ کو بھول گئے، اور طاقت کے نشے میں مست تکبر میں آ گئے۔
دوستو بزرگ عزیز، پھر اللہ کی پکڑ آئی، اللہ کی پکڑ آئی. وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ أَيَّامٍ حُسُومًا فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعَى كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ فَهَلْ تَرَى لَهُمْ مِنْ بَاقِيَةٍ. اللہ کی پکڑ آ گئی، اللہ نے حکم دیا ہوا کے خزانے کے فرشتے کو کہ وہ ہوا کے خزانے میں ایک سوراخ کر دے. فرشتے نے پوچھا، یا اللہ اتنا سوراخ کر دوں جتنا کہ ایک بیل کے ناک کا سوراخ ہوتا ہے. اللہ نے فرمایا، اتنا سوراخ کرو گے تو دنیا میں کوئی بھی چیز باقی نہ رہے گی، اتنا سوراخ کرنا جتنا کہ ایک انگوٹی کا حلقہ ہوتا ہے. چنانچہ جب ہوا کے خزانے میں اتنا سوراخ ہوا ہے، وہ ہوائے سرکش ہو گئی اور وہ جو نکلی ہے اور اس قوم کو جو زمین سے اکھاڑا ہے، یہ لمبے ترنگے ہونے کے باوجود ہوا نے ان کو اٹھایا اور اٹھا کر ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جا کر پٹک دیا، کسی کو پہاڑوں سے ٹکرا دیا اور کسی کو آپس میں ٹکرا دیا، ایسے ٹکرائے، ان کے بھیجے باہر نکل گئے. سات راتیں آٹھ دن تک یہ ہوائیں ان پر مسلط رہے، ایسے ہو گئے جیسے کوئی تناور درخت گر گیا ہو، کوئی ایک بھی باقی نہ بچا. میرے دوستو بزرگ عزیز، اللہ کی طاقت دل کے اندر آ جائے، کہ طاقت والے تو اللہ ہے. مخلوق کی ساری طاقت مل کر پوری دنیا کی جتنی طاقت ہے، یہ ساری طاقتیں ملا کر اللہ کی طاقت کے ایک ذرے کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتی، اور اللہ کی طاقت کے سامنے ساری دنیا والوں کی طاقت ایک مچھر کے پر کی طاقت کی بھی حیثیت دے دیتی. اللہ نے جو فرشتے پیدا کی، ان فرشتوں کو دیکھ لو کتنا طاقتور بنایا. ایک فرشتہ جبرائیل امین ہے، وہ اگر اپنے پورے قد کے ساتھ کھڑے ہو جائے، ان کے پیر ساتویں زمین کے نیچے ہو اور سر ساتویں آسمان کے اوپر. جس فرشتے کا قد ایسا، 600 پر اللہ نے بنائے، 2 پر اگر یہ کھول دے سارا مشرق اور مغرب چھپ جائے. ان پروں میں اللہ نے ایسی طاقت رکھی ہے، جب ایک قوم کو ہلاک کرنے کا حکم دیا، جبرائیل امین اس قوم کو زمین کے ساتھ اپنے پر کے ایک کونے میں، ایک کونے سے اٹھا کر آسمان تک لے گئے اور وہاں لے جا کر اسے الٹا پٹک دیا. جس فرشتے کے ایک پر کے ایک کونے میں اتنی طاقت، اب سوچو اس فرشتے کے پر میں کتنی طاقت ہوگی، پھر اس فرشتے کے 600 پروں میں کتنی طاقت ہوگی، اور وہ فرشتہ کتنی طاقت والا. ایک فرشتہ ہے، اللہ نے اس کو ایسا جسم دیا ہے کہ ساری دنیا کا پانی، کہ دنیا کے اندر ایک تہائی زمین ہے اور باقی سارا پانی ہے. 25% زمین ہے اور 75% پانی ہے. اس سارا کے سارا پانی اس فرشتے کے ناخن میں رکھ دیا جائے تو ایک قطرہ بھی نیچے نہ گرے. جس فرشتے کا ناخن اتنا بڑا، اس کی انگلی کتنی بڑی، اس کا ہاتھ کتنا بڑا، پھر وہ فرشتہ کتنا بڑا، اس کی طاقت کتنی. اب سوچو جس اللہ نے اس فرشتے کو بنایا وہ کتنی طاقت والا. ایک فرشتہ ہے، اس کا کام ہے، وہ اللہ کے حکم کا انتظار کر رہا ہے، اور اس کا صرف ایک چھوٹا سا کام ہے، جیسے ہی اللہ کا حکم ہوگا وہ صرف اتنا کرے گا بس. کیا ہوا پھونکنے سے؟ کچھ اڑا، مکھی بھی نہیں اڑی.
لیکن جب وہ فرشتہ صرف ایسے ایک پھونک مارے گا, اس پھونک مارنے کی وجہ سے سارا زمین اور آسمان تباہ و برباد ہو جائے گا. جس فرشتے کی پھونک میں اتنی طاقت, وہ فرشتہ کتنی طاقت والا, اور جس اللہ نے اس فرشتے کو بنایا وہ اللہ کتنی طاقت والا. او دوستو بزرگ عزیزو, یہ جتنے مخلوق کی طاقت کے بت دل میں بیٹھے ہوئے اور جتنا تاثر دل کے اندر مخلوق کی طاقت کا ہے, اس کو باہر نکالنا اور اللہ کی طاقت کو دل کے اندر بٹھانا. اللہ کی بڑائی, اس کی عظمت, اس کی طاقت, اس کی قوت, اس کی کبریائی دل کے اندر آ جائے. کرنے والے اللہ ہے, وہ ہر چیز پر قادر ہے, وہ جس سے جو چاہے وہ کرے. وہ نفع دینے پر آئے تو کوئی نقصان نہیں دے سکتا, وہ نقصان دینے پر آئے کوئی نفع نہیں دے سکتا. وہ نفع کی شکلوں سے نقصان دینے پر قادر ہے اور نقصان کی شکلوں سے نفع دینے پر قادر ہے. وہ چاہے تو آدمی بیمار ہو جائے, وہ چاہے تو آدمی کو صحت مل جائے. عزت اس کے ہاتھ میں, ذلت اس کے ہاتھ میں. وہ تو عز من تشا وہ تو ذل من تشا, وہ جسے چاہے عزت دے, وہ جسے چاہے ذلیل کر کے رکھ دے. وہ چاہے تو عزت کے نقشے میں آدمی کو ذلیل کر دے, وہ چاہے تو ذلت کے نقشے میں آدمی کو عزت دے دے. وہ اس پر قادر ہے. نمرود کا عزت کا نقشہ ہے, تخت ہے, تاج ہے, کروڑوں کا تاج, کروڑوں موتی جڑے ہوئے, ہیرے جواہرات جڑے ہوئے تاج سر کے اوپر رکھا ہوا ہے. یہ سب کچھ ہونے کے باوجود ملک مال کا ایسا عزت کا نقشہ, لیکن ایک لنگڑا مچھر اس کے ناک کے راستے سے اس کے دماغ میں داخل کروا دیا. اب یہ پریشان ہو رہا ہے, کیا کروں, کیسے کروں. بہت سارے ڈاکٹروں کو بلایا, حکیموں کو بلایا, لیکن کسی کے پاس کوئی علاج نہیں. ایک ڈاکٹر نے کہا اس کا علاج میرے پاس ہے, چمڑے کے جوتے سے اس کے سر پہ مارنا پڑے گا. دنیا میں کسی کو ایک جوتا پڑ جائے تو وہ آدمی اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میری بڑی ذلت ہو گئی. کسی کو جوتا مارنا یہ ذلت کی نشانی ہوتی ہے, ارے بھلے اس کو جوتے پڑے. اور نمرود کا حال یہ کہ اس کو سر پہ جوتے لگنے, چمڑے کا جوتا بنایا گیا, اور جوتا بنا کر ایک آدمی طے کیا گیا جوتا مارنے کے لیے, اور اس کی تنخواہ طے کی گئی کہ بھائی ایسے فری میں جوتے نہیں مارنا, پیسے لے کے جوتے مارنا. ربانہ یسوس صلی اللہ علیہ فرماتے تھے اللہ باپ جب روزی دینے پر آتا ہے بادشاہ کے سر پہ جوتے لگوا کر بھی روزی دیتا ہے. اس کی ڈیوٹی جیسے اشارہ کرے جوتا مارے. اب اس کے سر پہ جوتے لگ رہے, سارا عزت کا نقشہ, لیکن وہی پر ذلیل ہو رہا ہے. اللہ باپ بتا رہے ہم چاہے تو عزت کے نقشے میں آدمی کو ذلیل کرتے, ذلیل ہو رہا. ایک دن بہت سر میں تکلیف ہوئی, اس نے کہا زور سے مارو, وہ مارنے والے نے زور سے مارا. اس نے کہا اور زور سے مارو, وہ مارنے والے نے اتنی زور سے مارا اس کا سر پھٹ گیا, اور وہ جو مچھر اندر اس کا دماغ کھا رہا تھا وہ جب باہر نکلا ہے تو ایسا کبوتر کی طرح اتنا بڑا ہو گیا تھا, دماغ کھا کھا کے اس کا. وہ چاہے تو عزت کے نقشے میں ذلیل کر دے, وہ چاہے تو ذلت کے نقشے میں عزت دے دے, قادر ہے اس پر. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بھائیوں نے کنویں میں ڈال دی, اور جب قافلے والوں نے کنویں سے نکال لیا تو بھائی آئے کہنے لگے ارے جانتے بھی ہو یہ تو ہمارا بھگوڑا غلام ہے. اچھا تو پھر کیا کیا, وہ شرعوہ بثمن بخس دراہم معدودہ کے چند کھوٹے سکے میں انہیں بیچ دیا. قافلے والوں نے ہاتھ میں ہتھکڑی لگا دی,
پاؤں میں بیڑیاں ڈال دی کہ کہیں بھاگ کر نہ جائے. اور یوسف علیہ السلام کو لے جایا جا رہا ہے کہاں پر؟ مصر میں، کہ لے جا کر مصر کے بازار میں یوسف علیہ السلام کو بیچ دیا جائے گا. غلامی کا نقشہ ہے، ذلت کا نقشہ ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ بتا رہے ہیں ہم چاہے تو اسی ذلت کے نقشے میں آدمی کو عزت دے دے. تو اب حال یہ ہوا مصر کے بازار میں، جہاں ایک طرف غلامی کا نقشہ ہے، مصر کے بازار میں یوسف علیہ السلام کی بولیاں لگنی شروع ہو گئی. اور ایسی ویسی بولیاں نہیں، کوئی سونا لے کے آ رہا ہے، کوئی ہیرے جواہرات لے کے آ رہا ہے، بادشاہ وقت بھی خریدنے کے لیے تیار ہے. ایک بڑھیا بوری ڈوری جا رہی ہے، کسی نے پوچھا بڑھیا کہاں جا رہی ہو؟ کہنے لگی یوسف کو خریدنے کے لیے جا رہی ہوں. اس نے کہا جانتی بھی ہو مارکیٹ میں اس کا بڑا بھاؤ لگا ہے، تیرے پاس اتنا کیا ہے ایسا کہ خرید لو گی؟ اور کہنے لگی میرے پاس کچھ تو نہیں ہے، نہ سونا ہے، نہ چاندی ہے، نہ ہیرے ہے، نہ جواہرات ہے، لیکن میری خواہش یہ ہے کہ یوسف کے خریداروں میں میرا نام آ جائے. ذلت کے نقشے کو عزت سے بدل دے. غلامی کے نقشے سے نکالا اور لے جا کر بادشاہ وقت کے گھر میں بٹھا دیا. اس کو بند کر لو، بند کر دو اس کو، اس کو بھی عزت اور ذلت کے مالک اللہ ہے، موت اور زندگی کے مالک اللہ ہے، روزی کے دینے والے اللہ ہے، روزی کے دینے والے بھی وہ ہے اور روزی کے چھیننے والے بھی وہ ہے. وہ جس کو چاہے جتنی چاہے روزی دے دے. آدمی سمجھتا ہے میں اپنی محنت سے کما رہا ہوں، حالانکہ مولانا یوسف صاحب عبداللہ علیہ فرماتے تھے اگر آدمی اپنی محنت سے کما رہا ہوتا تو جو گارے مٹی کا کام کرنے والے، صبح سے شام تک پسینہ ٹپکانے والے، محنت کرنے والے، یہ سب سے زیادہ کماتے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہ صبح سے شام تک محنت کرتے ہیں، پسینہ ٹپکاتے ہیں اور سب کچھ اپنا جھونک دیتے ہیں، لیکن ایک آدمی اے سی کے روم میں بیٹھا ہوا کچھ نہیں کیا، شام تک کچھ کاغذ آئے اس نے پین چلایا، اور شام کو جب گھر جا رہا ہے تو ان مزدوروں سے زیادہ پیسے لے کے جا رہا ہے. حضرت فرماتے تھے روزی کا تعلق یہ محنت سے نہیں ہے، روزی تو اللہ دیتے ہیں، وہی سب کو کھلا رہا ہے. 18,000 مخلوقات دنیا کے اندر، ان ساری مخلوقات کو کھلا رہا ہے. دنیا میں ان 18,000 میں صرف انسان ایک ایسی مخلوق ہے کہ جو اپنا پیٹ پالنے کے لیے دکان کا سہارا لیتی ہے، تجارت کا سہارا لیتی ہے، کھیتی باڑی کا سہارا لیتی ہے، ملازمت کا سہارا لیتی ہے، فیکٹریوں کا سہارا لیتی ہے. او دوستو بزرگ عزیزو، باقی مخلوقات کو دیکھ لیجئے، نہ کسی کی دکان ہے، نہ کسی کی کھیتی باڑی ہے، نہ کسی کی ملازمت ہے، نہ کسی کی کوئی فیکٹری ہے، کچھ نہیں ہے. وہ سب بھی کھا رہے ہیں اور ہم سے زیادہ کھا رہے ہیں. اصل یہ ہے کہ اللہ کی ذات پر توکل، اللہ کی ذات عالی پر یقین. حدیث پاک میں آتا ہے لَوَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَوَكَّلُونَ عَلَى اللَّهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ لَرُزِقْتُمْ كَمَا تَرْزُقُ الطَّيْرُ تَغْدُو خِمَاسًا وَتَرُوحُ بِطَانًا. اگر تم اللہ کی ذات پر ایسے ہی بھروسہ کرو گے جیسے اس کی ذات پر بھروسہ کرنے کا حق ہے، وہ تمہیں ایسے روزی دے گا جیسے پرندوں کو روزی دی جاتی ہے. صبح نکلتے ہیں خالی پیٹ نکلتے ہیں، شام واپس لوٹتے ہیں پیٹ بھرا ہوا لے کر واپس لوٹتے. آج تک کسی نے دیکھا کہ کووں نے دکان لگا لی؟ بولے پیٹ بھرنے کے لیے کچھ. کبھی نہیں کسی پرندے کی کوئی دکان. مچھلی جو اس دنیا میں سب سے زیادہ کھانے والی، جس کی خوراک سب سے زیادہ ہے، لیکن آج تک کسی نے دیکھا
کہ مچھلی نے کوئی اندر شاپنگ مال کھول لیا، کیونکہ بھلے اب کھانے کے مسائل پیدا ہو گئے، ان سب کو اللہ کھلا رہے. سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے پوری دنیا کا بادشاہ بنایا تھا، اور صرف دنیا پر ہی حکومت نہیں، انسانوں پر ہی نہیں، جناتوں پر بھی حکومت تھی، ہواؤں پر بھی حکومت تھی، پرندوں پر بھی حکومت تھی، ساری مخلوقات پر حکومت. ایک دن کہنے لگے، یا اللہ 3 دن کے لیے مخلوق کی میزبانی کرنا چاہتا ہوں، انہیں کھانا کھلانا چاہتا ہوں. اللہ پاک نے فرمایا، سلیمان تم اس کی طاقت نہیں رکھتے کہ تم 3 دن تک لوگوں کو اور ساری مخلوقات کو کھلا سکو. تو سلیمان علیہ السلام نے کہا، یا اللہ 3 دن نہ صحیح، 1 دن کی اجازت دے دیجیے. روایت میں آتا ہے اللہ تبارک و تعالی نے منع کیا، تم 1 دن بھی نہیں کھلا سکتے. تو سلیمان علیہ السلام نے کہا، یا اللہ 1 دن نہ صحیح، 1 وقت کی اجازت دے دیجیے. چنانچہ اجازت مل گئی، کھانا تیار ہو رہا ہے، کئی کئی کلومیٹر لمبی اور چوڑی دیگیں بنائی گئی، جنات کو کام پر لگایا کہ جنات سلیمان علیہ السلام کے حکم کے تابع تھے، جنات کام کر رہے، اور ساری مخلوقات کا کھانا تیار ہو گیا. سلیمان علیہ السلام نے کہا، یا اللہ کہاں سے شروع کیا جائے؟ اللہ پاک نے فرمایا، ہماری ایک مخلوق ہے پانی کی مچھلی، ابھی اسے بھیج دیتے ہیں، پہلے یہاں سے شروع کرو. تو ایک مچھلی آئی اور کہنے لگی، سلیمان ہم نے سنا ہے تم نے مخلوق کی دعوت کر رکھی ہے. تو سلیمان علیہ السلام نے کہا، ہاں. اس نے کہا، لاؤ کھانا لاؤ. چلو اب اس کو کھانا کھلایا جا رہا ہے، کھا رہی ہے، کھا رہی ہے، کھا رہی ہے، اور لاؤ اور لاؤ. اس طرح کرتے کرتے سارا کھانا اکیلی مچھلی کھا گئی. کہنے لگی، اور لاؤ. سلیمان علیہ السلام نے کہا، ایک تو اکیلی ساری مخلوق کا کھانا کھا گئی، اور کہہ رہی ہے اور لاؤ. وہ کہنے لگی، سلیمان میرا پیدا کرنے والا روزانہ مجھے اس طرح بڑے بڑے 3 لقمے کھلاتا ہے، آج 1 ہی لقمہ ملا، 2 لقموں کا نقصان ہو گیا. یہ مخلوق ہم سے زیادہ کھا رہی ہے، لیکن ہمارا یقین یہ کہ بغیر کاروبار کے ہمارا پیٹ نہیں پلے گا، بنا تجارت کے ہمارا گھر نہیں چلے گا. ہم نے روزی کو شکلوں سے جوڑ لیا، ہم نے روزی کے ملنے کو تجارت سے اور دنیوی اسباب سے جوڑ لیا، حالانکہ روزی اللہ کی طرف سے طے ہے. اس کا یقین آ جائے. دوست بزرگ عزیزو، یہ سچا یقین دل کے اندر لانے کے لیے اور اپنے اندر اتارنے کے لیے راستہ کیا ہے؟ راستہ دعوت کا ہے، کہ دل کے اندر یقین آئے گا کیسے؟ اس کے لیے دعوت ہے. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، دعوت کا خاصہ یقین کا پیدا کرنا ہے، دعوت کا خاصہ ایمان کا بنانا ہے. جتنی دعوت دی جائے گی اتنا ایمان دل کے اندر آتا چلا جائے گا. دعوت دی جائے، اللہ کی بڑائی کو بولا جائے، انفرادی دعوت کا خوب اہتمام کیا جائے، یہ انفرادی دعوت ہم سے بالکل ختم ہوتی چلی جاتی ہے. حالانکہ انفرادی دعوت اللہ کے غیبی نصرتوں کے نزول کا سبب ہے. اللہ کی غیبی نصرتیں انفرادی دعوت کے راستے سے آئے گی، اور جتنی دعوت دی جائے گی اتنا یقین بھی دل کے اندر آتا چلا جائے گا. میرے دوستو، بزرگ عزیزو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول دیکھ لیجیے، صحابہ کا معمول دیکھ لیجیے. ابھی اسلام میں داخل نہ ہوئے کہ فوراً دعوت دینا شروع کر دی. شام ہوتے ہوتے کوئی 5 کو لے کے آ رہا ہے،
کوئی دین کو لے کے آ رہا ہے دعوت دے رہے ہیں. وہ اپنے آپ کو دائی سمجھتے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی انفرادی دعوت سے بھری ہوئی. طفیل ابن عمر کو انفرادی دعوت دے رہے آپ, آپ مدینہ المنورہ تشریف لے جا رہے ہیں. وہ راستہ اختیار آپ نے کیا ہے جو راستہ ڈاکوؤں کے اوپر سے ہو کر گزرتا ہے, صرف اس لیے کہ آپ ان ڈاکوؤں کو دعوت دینا چاہتے ہیں. آپ نے ان دونوں ڈاکوؤں کو دعوت دی, وہ اسلام میں داخل ہو گئے. آپ نے پوچھا تمہارا نام کیا ہے, انہوں نے کہا موہانان, دو ذلت والے. آپ نے فرمایا بل انتم مکرمان, تم ذلت والے نہیں, تم تو عزت والے. آپ مسیح نبوی میں تشریف فرما رہے ہیں. ایک آدمی مسیح نبوی کے دروازے پر آ کر آواز لگاتا ہے, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی وہ سکھائیے جو اللہ نے آپ کو سکھایا ہے. آپ خطبہ دے رہے ہیں, ممبر پر تشریف فرما ہے, صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن انفرادی دعوت کا ایسا اہتمام. آپ ممبر سے نیچے اترے اور اس آدمی کے پاس دروازے پر چلے گئے اور وہیں کھڑے ہو کر اسے دعوت دینے لگے. صحابہ فرماتے ہیں پھر تھوڑی دیر کے بعد آپ کے بیٹھنے کے لیے کرسی لائی گئی جس کرسی کے پائے لوہے کے تھے. ایسا اہتمام انفرادی دعوت. صحابہ کی زندگی اٹھا کر دیکھ لیجیے, حیات الصحابہ میں بے شمار واقعات انفرادی دعوت کے آپ کو ملیں گے. انفرادی دعوت زندہ ہو جائے. ہم جس شعبے میں بھی ہیں, جس فیلڈ میں بھی ہیں, ہم داعی بن کر زندگی گزارے ہیں. آج مسلمان نے دعوت دینا چھوڑ دیا, یہ مدعو بن گیا. اب اس نے ساری دنیا کی دعوت قبول کر لی. یہ کبھی باطل کی دعوت قبول کرتا ہے, کبھی شکلوں کی دعوت قبول کرتا ہے, کبھی باطل نقشوں کی دعوت قبول کرتا ہے, کیونکہ یہ داعی نہ رہا تو ساری دنیا نے اسے مدعو بنا دیا. او دوست بزرگ عزیز, جب تک یہ قوم داعی تھی تو ساری دنیا کے اوپر اس قوم کا غلبہ تھا. جب یہ مدعو ہو گئی آج ساری دنیا نے اس پر غلبہ حاصل کر لیا. حضور نے اس قوم کو داعی بنایا تھا. اللہ پاک قرآن میں فرمانے کی داعی ہے قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی. نبی جی آپ فرما دیجئے یہ میرا راستہ ہے. کون سا راستہ؟ ادعو الی اللہ, میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں. علی بصیرت, پوری بصیرت کے ساتھ. انا ومن اتبعنی, میں اکیلا ہی داعی نہیں ہوں بلکہ میرے جتنے پیروکار ہوں گے قیامت تک آنے والے وہ سب کے سب داعی الی اللہ ہوں گے. جس نے بھی لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد الرسول اللہ کا اقرار کیا اس کی ذمہ داری ہے وہ دعوت دے. او دوستو بزرگ عزیزو, ہم جس فیلڈ میں بھی ہیں, تجارت میں ہو, ملازمت میں ہو, جہاں کہیں ہو, ہم داعی بن کر زندگی گزارے, دعوت دینے والے بن جائے. مسئلہ یہ ہے ہم یہ سمجھتے ہیں دعوت تو وہ دے گا جسے بیان کرنا آتا ہو, دعوت تو وہ دے گا جسے لچھے دار تقریر کرنی آتی ہو. حالانکہ دعوت دینے کے لیے نہ بیان کرنے آنا ضروری ہے, دعوت دینے کے لیے نہ لچھے دار تقریر کی ضرورت ہے. دعوت بہت آسان ہے بھائی, اللہ بڑے ہیں, اللہ ہی کرنے والے ہیں, اللہ ہی سے ہوتا ہے. بولو یہ چند جملے کون نہیں بول سکتا ہے؟ ہر کوئی دعوت دے سکتا ہے. ہم داعی بنے آج, یہ عزم یہ نیت لے کر جائے یہ سارا مجمع کہ ہمیں انفرادی دعوت پر آنا ہے. انفرادی دعوت کا اہتمام. اور دوستو بزرگ عزیزو, ایمان کے بنانے کے لیے جہاں پر انفرادی دعوت پر آنا ہے وہیں پر ایمان کے بنانے کے لیے ہمیں مسجدوں میں ایمان کی مجلسیں قائم کرنا ہے. صحابہ کا معمول تھا آواز لگاتے تھے ام بنا نؤمن ساعتن, آؤ تھوڑی دیر کے لیے ایمان لے آئے.
امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے تعلیق بخاری میں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کا عمل نقل فرمایا. وہ کہتے تھے اجلس بنا نؤمن ساعتا, آؤ تھوڑی دیر کے لیے ایمان لے. اے دوستو بزرگ عزیزو, ہماری مسجدیں ویران ہو گئی, پانچ وقت نماز ہو جاتی ہے اور پھر مسجد کو تالا لگ جاتا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مسجد کی آبادی صرف اتنی ہے کہ پانچ وقت جماعت کی نماز پڑھ لی جائے, حالانکہ صرف پانچ وقت جماعت سے نماز پڑھنے سے مسجد آباد نہیں ہوتی. مسجد کو آباد کرنا ہے تو ایمان کی مجلسیں, ایمان کے حلقے قائم کرو. مسجدوں میں بیٹھ کر ایمان کے تذکرے, ایمان کے مذاکرے کرو, پھر دیکھو مسجد کا ماحول کیسا اندر ایمان کو لے آئے گا, یقین کو لے آئے گا. مسجد کا ماحول اثر کرتا ہے. طفیل بن عمرو الدوسی آئے تو مکے والوں نے ان سے کہا کہ دیکھو اس آدمی کی بات نہ سننا, کاہن ہے, ساحر ہے, فلانا ہے, اور حضور کے بارے میں نہ جانے کیا کیا غلط فہمی اور ان کے دماغ میں ڈال دی. انہوں نے اپنے کان میں روئی ڈال دی تاکہ حضور کی بات سن نہ سکے, اور اسی حالت میں مسجد حرام میں تشریف لے آئے. حضور نماز پڑھ رہے ہیں اور نماز میں زور سے تلاوت کر رہے ہیں, لیکن ان کے کانوں میں روئی پڑی ہوئی ہے, لیکن مسجد کا ماحول ہے جو ان پر اثر کر رہا ہے. دل کے اندر خیال پیدا ہو رہا ہے کہ تو بھی تو عقل مند ہے, اللہ نے تجھے بھی عقل دی ہے, اچھے اور برے کی تمیز کر سکتا ہے, تو نے آخر یہ کان میں روئی کیوں ڈال دی, سن تو صحیح یہ کہتے کیا ہے, اس کے بعد فیصلہ کرنا. کان سے روئی نکالی, حضور تلاوت کر رہے ہیں, قرآن سن رہے ہیں, جب حضور نماز پڑھ کے جانے لگے یہ بھی پیچھے پیچھے ہو لیے, فرمانے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ جو کچھ کہتے ہیں مجھے بھی سنائیے. چنانچہ حضور نے انہیں دعوت دی ہے اور اس دعوت کا اثر یہ ہوا, یہ فوراً کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا. مسجد کا ماحول ایسا اثر کرتا ہے. مریم علیہ السلام یہ مسجد میں رہتی تھی, تو زکریہ علیہ السلام جب بھی ان کے پاس جاتے تو دیکھتے کہ پھل رکھے ہوئے, حالانکہ باہر سے تالا لگا ہوا, کہیں سے آنے جانے کا کوئی راستہ نہیں. تو پوچھا کہ یہ سارے پھل کہاں سے آئے ہیں, تو کہنے لگی اللہ کی طرف سے آئے. قالت من عند اللہ, اللہ کی طرف سے آئے. مسجد کے اندر رہ رہی ہے, ماحول نے ایسا یقین بنایا ہے, اب مسجد کے ماحول سے باہر آ گئی اور فرشتہ آ گیا, اور فرشتہ اللہ کا پیغام لے کر آیا ہے کہ مریم تمہیں بچہ ہونے والا ہے, تمہیں اولاد ہوگی. تو سوال کر رہی ہے انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر, مجھے اولاد ہوگی حالانکہ میں نے مجھے نہ کسی انسان نے چھوا ہے اور نہ میں نے کوئی غلط کام کیا. ایک طرف پوچھا گیا پھل کہاں سے آئے, تو مسجد کا ماحول ہے, یقین کا ماحول ہے, تو جواب یہ آ رہا ہے اللہ کی طرف سے آئے ہیں, اور ادھر فرشتہ کہہ رہا ہے تمہیں اولاد ہونے والی ہے. تو یہ کہہ سکتی تھی اگر اللہ کی مرضی ہے تو ضرور ہوگی, لیکن چونکہ ماحول باہر کا ہے تو اب سوال پہ سوال ہو رہا ہے مجھے اولاد کیسے ہو سکتی ہے, میں نے تو کسی انسان کو چھوا تک نہیں, میں نے تو کوئی برائی کا کام کیا تک نہیں. حالانکہ یہ جواب دے سکتی تھی جیسے پھل اللہ کے حکم سے آئے ہیں ایسے اولاد بھی اللہ کے حکم سے ہوگی. ماحول اثر کرتا ہے. مسجد میں لا کر دعوت دینا وہ اس لیے کہا جا رہا ہے, مولانا یوسف صاحب کے بیانات دیکھو ہر جگہ
مسجد کے ماحول میں لاکر مسجد کے ماحول میں لاکر دعوت دینا اور کئی بیانات کے اندر یہ بات ملے گی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت کا نقشہ جو قائم کیا تھا اس نقشے میں ایک بات یہ تھی نماز کے ذریعے سے مسجد میں جمع کر کے لوگوں کو ایمان کی دعوت دی گئی مسجدوں میں ایمان کے حلقوں کا قائم کرنا میرے دوست و بزرگ اپنے یقین کو بنانے کے لیے اپنے ایمان کو بنانے کے لیے کہ مسجدوں میں بیٹھ کر ایمان کے تذکرے اور مذاکرے کیے جائے اور یہ مسجدیں اس کے لیے بابا یوسف صلی اللہ علیہ نے حیات الصحابہ میں ایک باب ہی قائم کیا لماذا بنیت المساجد مسجدیں کیوں بنائی گی اور ان کو بنانے کا مقصد کیا ہے حضرت نے جو واقعہ بیان فرمایا سب سے پہلا واقعہ وہ ذکر کیا کہ ایک دیہاتی آیا اور مسجد کے اندر پیشاب کرنے لگا صحابہ کو غصہ آ گیا دوڑے جا رہے آپ نے روک دیا نہیں اسے آرام سے پیشاب کرنے دو وہ جب پیشاب سے فارغ ہو گیا صحابہ سے آپ نے کہا اس جگہ پر پانی ڈال دو اور اس سے بلا کر کہا او بھائی یہ مسجدیں پیشاب پاخانہ کرنے کی جگہ نہیں ہے یہ تو اللہ کی بڑائی بیان کرنے کی جگہ ہے یہ تو اللہ کو یاد کرنے کی جگہ ہے یہاں تو یہ تو اعمال کرنے کی جگہ ہے یہ واقعہ حضرت نے ذکر کیا دوسرا واقعہ جو حضرت نے ذکر کیا مسجدیں کیوں بنی فرماتے ہیں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مسجد میں گئے دیکھا کہ ایک حلقہ لگا ہوا ہے جا کر بیٹھ گئے اور حلقے والوں سے پوچھا کس لیے بیٹھے ہو انہوں نے کہا کہ ہم اللہ کی بڑائی اور اس کی کبریائی بیان کر رہے ہیں اسے یاد کر رہے ہیں اللہ کے تذکرے اور اللہ کے مذاکرے کر رہے ہیں تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں قسم دے کر پوچھا کہ اللہ کی قسم تم اسی لیے بیٹھے ہو انہوں نے کہا ہاں اللہ کی قسم ہم اسی لیے بیٹھے ہیں فرمانے لگے میں نے تمہیں قسم کسی تہمت کی وجہ سے نہیں دی بات اصل میں یہ ہے کہ ایک زمانہ تھا حضور کا زمانہ کہ حضور نے دیکھا مسجد کے اندر حلقہ لگا ہوا اور حضور وہاں چلے گئے اس حلقے میں بیٹھ گئے ان حلقے والوں سے پوچھا کس لیے بیٹھے ہو تو انہوں نے یہی جواب دیا کہ ہم اللہ کی طاقت کے تذکرے مذاکرے اللہ کے تذکرے اور مذاکرے اور اس کی عظمت اس کی کبریائی کو بیان کرنے کے لیے بیٹھے ہیں حضور نے انہیں بھی قسم دے کر پوچھا کیا اللہ کی قسم تم اسی لیے بیٹھے ہو انہوں نے کہا ہاں اللہ کے نبی اللہ کی قسم ہم اسی لیے بیٹھے ہیں حضور نے فرمایا بات اصل میں یہ ہے ابھی میرے پاس جبرائیل امین آئے تھے اور یہ فرما کر گئے ہیں کہ تمہارے ان مذاکروں اور تذکروں کی وجہ سے اور اس ایمان کے تذکرے اور مذاکرے کے حلقے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی فرشتوں میں فخر فرما رہے ہیں مسجدوں میں ایمان کی مجلسیں یہ مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ واقعات بیان کی تو دوست و بزرگ عزیز ایمان کے بنانے کے لیے دعوت دینا انفرادی دعوت بھی ہو اور مسجدوں میں ایمان کی دعوت کے حلقے لگائے جائیں کوشش یہ ہو 24 گھنٹے ہماری مسجد آباد رہے تاکہ مسجد میں کسی بھی وقت آنے والا وہ ایمان سیکھ کر جائے وہ یقین سیکھ کر جائے وہ ایمان بنا کر جائے وہ یقین لے کر جائے 24 گھنٹے ہماری مسجدیں ایمان کے حلقوں سے آباد ہو جائے دوستو بزرگو عزیزو جب ایمان بنے گا اور سچا یقین آئے گا اب ظاہر کے خلاف اللہ کی مدد اس بندے کے ساتھ ہوگی کہ موسیٰ علیہ السلام اپنے قوم کو لے کے نکلے راستہ بھٹک گئے سامنے سمندر آ گیا اور پیچھے فرعون کا لشکر آ گیا حالت یہ ہے آگے بھی موت اور پیچھے بھی موت قوم کہہ رہی ہے
موسى انا لمدركون. ہم تو پکڑے گئے ہم تو پکڑے گئے لیکن موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ان معی ربی سیہتی میرا رب میرے ساتھ وہ ضرور میری مدد کرے. بس یہ یقین کی بنیادیں ہیں. ظاہر کے خلاف اللہ کی مدد آئی فوراً اللہ کی طرف سے وحی آئی اپنے لاٹھی اور ڈنڈے کو سمندر پہ مارو. وہ جو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی اور ڈنڈے کو سمندر پہ مارا ہے 12 راستے بن گئے. یقین ہے اندر, ورنہ یہ سوچتے اتنا بڑا سمندر اور اتنی سی لاٹھی یہ اس سمندر پہ کیا اثر کرے گی. یہ سوچ کر اگر سمندر پہ لاٹھی نہ مارتے تو کیا ہوتا. لیکن اندر یقین ہے, جانتے ہیں اللہ پاک فرما رہے ہیں. فوراً اپنی لاٹھی مارتی 12 راستے بن گئے. موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل اس راستوں سے پار ہو گئے اور انہی راستوں میں اللہ نے فرعون اور اس کے لشکر کو لا کر ڈبا دیا. جب یقین بنتا ہے ظاہر کے خلاف اللہ کی مدد ظاہر ہوتی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, نمرود نے آگ جلائی, ابراہیم علیہ السلام کو اندر ڈالنا, اور وہ آگ کو ایسی بیسی معمولی نہیں ہے, اتنی خطرناک ہے کہ کوئی پرندہ اس آگ کے اوپر سے گزرنے کو تیار نہیں. ایسی سخت آگ, اور ابراہیم علیہ السلام آرام سے اطمینان سے, فرشتوں میں کھلبلی مچی ہوئی. ایک ہی تو ہے اللہ کا نام لینے والا, وہ بھی چلا گیا تو دنیا میں کون اللہ کا نام لے. ایک ہی تو ہے. فرشتے کہنے لگے یا اللہ اگر آپ کا حکم ہو ہم جا کر ابراہیم کی مدد کریں. اللہ پاک نے فرمایا ابراہیم تم سے مدد نہیں لے گا. فرشتے کہنے لگے یا اللہ اجازت ہو تو پیش تو کرے. فرشتے آئے کہنے لگے ہمارے ساتھ پانی کا فرشتہ ہے, اجازت ہو تو فوراً ساری آگ بجھا دے. ساری آگ بجھا دے. ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کیا تمہیں اللہ نے بھیجا ہے؟ کہا نہیں, اللہ کی اجازت لے کر آئے. تو فرمانے لگے مجھے تمہاری کوئی حاجت نہیں, حسبی اللہ ونعم الوکیل, میرا اللہ ہی میرے لیے کافی. یہ جو یقین ہے اندر, ظاہر کے خلاف اللہ کی مدد آ رہی ہے, براہ راست اللہ پاک کا حکم ہو رہا ہے یا نارو کونی بردن و سلام علی ابراہیم, اے آگ سلامتی کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہو جائے. سلامتی کے ساتھ کہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا دے. ایسی سلامتی والی ہے, نہ گرمی ہو رہی ہے نہ سردی ہو رہی, ایک دم کمفرٹیبل. 40 دن تک آگ میں رہے, 40 دن تک کچھ نہیں ہوا. اندر یقین ہے تو ظاہر کے خلاف اللہ کی مدد آ رہی. ہجرت کے سفر میں غار میں جب مشرکین مکہ بالکل قریب آ گئے, اوہو, تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان کیا ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا, غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے. یہ جو اندر یقین ہے تو وہ قریب آئے, لیکن اللہ کا غیبی نظام ایسا چلا, مکڑیوں نے جالے تن دیے, کبوتریوں نے انڈے دے دیے,
وہ دیکھ کر کہنے لگے یہاں تو بہت دنوں سے کوئی آیا نہیں، واپس چلے گئے، ظاہر کے خلاف اللہ کی مدد کا ہونا.